چار جہازی اڈے نے کتے حکم چلاندے پھر دے نے کتے کھاندے پھر دے ٹھٹے نے کتے اگلے ڈنگ لئی جڑدی نہیں کتے دیندے پھر دے چھٹے نے واہ مولا تو اپنیا قدرتاں دے کیا سونے نقشے کٹے نے ہے ایک کوئی ول انگوراں دی کچھ میٹھے نے کچھ کھٹے نے ہاتھ لایا میرے ہوندے کئی کئی توے تو ہوندے کالے نے کئی مارے ہوئے نصیباں دے کئی بہتے ہی کرما والے نے کتے لسی پیر نو ملدی نہیں کتے دودھی کتے پالے نے کتے سونا ہی سونا سونا ہے کتے کنا وچنا والے نے کتے انگ پرانے لالے نے کتے لانوے سٹے نے ہے ہی کوئی ول انگوراں دی کچھ میٹھے نے کچھ کھٹے نے اردو والوں کے لیے بھی سنا ایک باپ کے دو بیٹے قسمت جدا جدا ہے ایک سر پہ تاج پہنے ایک در بدر گدا ہے ایک سیم کے دو موتی ایک ہی شکم سے جائے ایک پیس گیا کھرل میں ایک تاج میں چڑا ہے ایک پھول کی دو پتیاں ایک ہی جگہ سے کٹیاں ایک نازنی کے گلے میں ایک کا دوا بنا ہے ایک شاخ کی دو ٹہنی ایک ہی جگہ سے کاٹی ایک آگ کے حوالے ایک کا عصا بنا ہے ایک تھان کے دو کپڑے ایک ہی جگہ سے پھاڑے ایک نازنی کے سر پر ایک کا کفن بنا ہے ایک آنکھ کے دو قطرے ایک ہی جگہ سے اترے ایک باعث جہنم ایک کا اجر بقا ہے یہ کس کی مرضی ہے اللہ اس کو کہتے ہیں بادشاہ وہ بادشاہ کیسا ہے قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد وہ کیسا بادشاہ ہے یہ قرآن کی واحد صورت ہے بھائی اپنے موبائل وغیرہ بند کر لو یہ قرآن کی واحد صورت ہے جس کو اللہ نے احد سے شروع کیا ہے احد میں ختم کیا ہے یہ سورت اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ شروع